बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने फरमाया, हम लोग रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफ़र में थे। एक अराबी आपके पास आया, आपने उसको इस्लाम की दावत दी। उस अराबी ने सवाल किया कि क्या आपकी नबूवत पर कोई गवाह भी है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हाँ, ये दरख्त जो मैदान के किनारे पर है मेरी नबूवत की गवाही देगा। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दरख्त को बुलाया और वो फौरन ही जमीन चीरता हुआ अपनी जगह से चलकर बारगाह अक़दस में हाजिर हुआ और उसने बावाज़े बुलंद 3 मरतबा आपकी नबूवत की गवाही दी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको इशारा फरमाया तो वो दरख्त जमीन में चलता हुआ अपनी जगह पर चला गया। इमाम बग़वी ने इस हदीस में ये रिवायत भी तहरीर फरमाई है कि उस दरख्त ने बारगाह अक़दस में आकर अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह कहा। अराबी ये मौजज़ा देखते ही मुसलमान हो गया और जोश अकीदत में अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं आपको सजदा करूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर खुदा के सिवा किसी दूसरे को सजदा करने का हुक्म देता तो मैं औरतों को हुक्म देता कि वो अपने शौहरों को सजदा करें। ये फरमाकर आपने उसको सजदा करने की इजाज़त नहीं दी। फिर उसने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप इजाज़त दें तो मैं आपके दस्ते मुबारक को बोसा दूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको इजाज़त दे दी। चुनांचे उसने आपके मुकद्दस हाथ को वालिहाना अकीदत के साथ चूम लिया। इसी तरह हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि सफ़र में एक मंजिल पर हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तंजा फरमाने के लिए मैदान में तशरीफ़ ले गए, मगर कहीं कोई आड़ की जगह नज़र नहीं आई। हाँ, अलबत्ता उस मैदान में 2 दरख्त नज़र आए जो एक दूसरे से काफ़ी दूरी पर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दरख्त की शाख पकड़कर चलने का हुक्म दिया तो वो दरख्त इस तरह आपके साथ साथ चलने लगा जिस तरह मुहार वाला ऊंट मुहार पकड़ने वाले के साथ चलने लगता है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे दरख्त की टहनी थाम कर उसको भी चलने का इशारा फरमाया तो वो भी चल पड़ा और दोनों दरख्त एक दूसरे से मिल गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी आड़ में अपनी रफा हाजत फरमाई। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया तो वो दोनों दरख्त जमीन चीरते हुए चल पड़े और अपनी अपनी जगह पर पहुंचकर जा खड़े हुए। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि हज़रत जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मक्का मुकर्रमा में एक पत्थर है जो मुझे बौसत की रातों में सलाम किया करता था, मैं उसे अब भी पहचानता हूँ। नाज़रीन इकराम, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के महबूब तरीन नबी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान नबूवत ये थी कि आप सरकार जहाँ से गुजरते इंसान और गैर इंसानी कुव्वतें भी आप पर सलाम और दरूद भेजा करती थीं। ये अल्लाह करीम के अपने महबूब नबी से मोहब्बत का इजहार है कि अल्लाह खुद अपने नबी पर दरूद और सलाम भेजता है और अपनी मखलूकात को भी इसकी हिदायत फरमाई। लेकिन इंसान ऐसा नाकदरा और कज फहम है कि वो अल्लाह की इस हिदायत पर अमल की बजाय दरूद और सलाम पर बहस शुरू कर देता है। दरूद और सलाम की हिकमत और फजीलत में हर किसी की भलाई पोशीदा है। ये हर इंसान की जिंदगी का बेहतरीन अमल है जो उसे इश्क नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माला माल कर सकता है। अहादीस मुबारका में अल्लाह के नबी के ये मौजज़ात भी मौजूद हैं कि जब दरख्तों और पत्थरों ने भी आपको सलाम किया और दरूद पढ़ा। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, हम मक्का में हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के गिरदो नवा में गए तो रास्ते में जो पत्थर और दरख्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आता तो वो कहता, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, आप पर सलाम हो। पत्थरों और पहाड़ों की जानिब से रसालत माप की खिदमत में सलाम को इमाम बहकी रहमतुल्लाह अलैह ने भी रिवायत किया है कि हजरत उबादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, मैंने हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को फरमाते हुए सुना, मैंने देखा कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ फलां फलां वादी में दाखिल हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस भी पत्थर या दरख्त के पास से गुजरते तो वो कहता, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, आप पर सलाम हो। और मैं ये तमाम सुन रहा था। उर्दन के शुमाली सहरा में एक दरख्त ऐसा भी है जो गुज़िश्ता 1400 साल से आज भी हरा भरा है और उसके बारे में बताया जाता है कि उस दरख्त के नीचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आराम फरमाया था। उस दरख्त के इर्द गिर्द सैकड़ों किलोमीटर तक कोई दरख्त या पौधा नहीं है और ये दरख्त तनहा लकोदक सहरा में खड़ा है, जो इस बात का सबूत है कि अल्लाह ने उस दरख्त को आज भी कायम रखा है। इस दरख्त को जो एजाज हासिल हुआ है वो किसी और दरख्त को नहीं, जिसकी वजह से उसे सिहाबी दरख्त भी कहा जाता है। और ये अल्लाह की कुदरत है कि ये दरख्त सदियां गुजर जाने के बाद भी सही सलामत है। रिवायत है कि इस दरख्त के नीचे कोई नहीं जा सकता था
اور جو بھی اس درخت کے نیچے جانے کی کوشش کرتا وہ خوف زدہ ہو کر بھاگ جاتا۔ عیسائی اس بات پر یقین رکھتے تھے کہ اس درخت کے نیچے صرف نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہریں گے۔ اس درخت کے قریب ہی ایک گرجا گھر تھا جہاں ایک خانقاہ میں بحیرہ نامی انجیل کا بہت بڑا عالم مقیم تھا۔ یہ اسے علاقے میں بڑی قدر و منزلت سے دیکھا جاتا تھا۔ بحیرہ ایک گوشہ نشین شخص تھا، اپنی خانقاہ سے باہر نہیں نکلتا تھا اور شہر کے لوگوں سے اس کے روابط بالکل نہیں تھے۔ اس کی تحقیق تھی کہ ادھر سے نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوگا، چنانچہ وہ یہاں آنے والے ہر قافلے کو کھڑکی سے بغور دیکھا کرتا تھا، مگر اسے وہ ہستی نظر نہ آتی جس کی اسے تلاش تھی۔ لیکن ایک دن ایسا ہوا، ایک عرب سے آیا ہوا قافلہ وہاں رکا۔ بحیرہ نے اپنی خانقاہ کی کھڑکی سے ایک حیرت انگیز منظر دیکھا۔ اس نے دیکھا کہ سامنے درخت کے نیچے ایک 12 سالہ لڑکا بیٹھا ہے۔ درخت کی شاخیں اسے دھوپ سے بچانے کے لیے اس پر جھکی جا رہی ہیں، اور جب وہ لڑکا اٹھ کر دھوپ میں گیا تو بادل کا ایک ٹکڑا اس پر سایہ فگن ہو گیا۔ صالحہ سال کی تحقیق اور اس کے علم کے مطابق اسے اسی دن اور اسی ہستی کا انتظار تھا۔ وہ بڑی تیزی سے اپنی خانقاہ سے باہر نکلا اور قافلے میں گھس گیا۔ قافلے کے تمام لوگ اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھے۔ بحیرہ ان لوگوں سے مخاطب ہوا، آپ لوگ خانقاہ تشریف لے چلیں، میری طرف سے آپ تمام لوگوں کی دعوت ہے اور کھانے کا اہتمام کیا گیا ہے۔ قافلے کے لوگ ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے، گویا نگاہیں ایک دوسرے سے پوچھ رہی تھیں کہ ہم لوگ کئی بار یہاں آئے، ٹھہرے اور چلے گئے، لیکن بحیرہ نے کبھی نہیں پوچھا آج وہ کیوں اتنا مہربان ہو رہا ہے۔ بہرحال کیا کرتے، تمام لوگوں نے اس کی دعوت قبول کی اور بحیرہ کی رہنمائی میں اس کی خانقاہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ بحیرہ نے سب کا پرتقاب خیر مقدم کیا، بولا، بھائیوں میں چاہتا ہوں کہ آج تم سب میرے ساتھ کھانا کھاؤ اور تم میں سے کوئی بھی رہ نہ جائے۔ اہل قافلہ بولے، ہم سب تو آ گئے، ہاں ایک چھوٹا لڑکا بھی ہمارے ساتھ تھا جسے ہم وہیں درخت کے نیچے چھوڑ کر آئے ہیں۔ بحیرہ نے کہا، نہیں، لڑکا ہے تو کیا ہوا، اس کو بھی بلاؤ، وہ بھی یہیں ہمارے ساتھ کھانا کھائے گا۔ لوگوں نے کہا، باخدا ضرور کوئی بات ہے۔ چنانچہ بحیرہ نے ایک شخص کو حضرت ابو طالب کے ڈیرے پر بھیجا، جو وہاں جا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لے کر آیا۔ بحیرہ اور تمام مہمان بیٹھے آپ کا انتظار کر رہے تھے۔ بحیرہ کی نظریں محمد پر پڑیں تو جم کر رہ گئیں اور وہ ٹکٹکی لگائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا ہی رہا۔ سب نے کھانا کھایا اور ادھر ادھر پھیل گئے، کوئی چہل قدمی کر رہا تھا تو کوئی گھوم گھوم کر بحیرہ کا گرجا گھر دیکھ رہا تھا۔ اس وقت بحیرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور بولا، بیٹا تمہیں لات و عزا کی قسم، جو کچھ پوچھوں گا بتلا دینا۔ آپ نے فرمایا، لات و عزا کی قسم نہ دیجیے۔ بحیرہ نے کہا، اچھا خدا کی قسم، جو کچھ پوچھوں سب بتلا دینا۔ آپ نے فرمایا، پوچھئے کیا پوچھتے ہیں۔ اب بحیرہ آپ سے آپ ہی کے بارے میں مختلف سوال کرنے لگا، کچھ مزاج اور طبیعت کا حال پوچھا، کچھ عادات و اخلاق کے بارے میں دریافت کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ہر سوال کا جواب دیتے رہے۔ اتنے میں آپ کے چچا ابو طالب آپ کو لینے آ گئے۔ بحیرہ نے پوچھا، یہ لڑکا تمہارا کون ہوتا ہے؟ ابو طالب نے کہا، یہ میرا بیٹا ہے۔ بحیرہ بولا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میرے علم کے مطابق یہ تمہارا بیٹا نہیں ہو سکتا، اس لڑکے کا باپ زندہ ہو یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ حضرت ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بحیرہ کی معلومات دیکھی تو دنگ رہ گئے، بولے، ہاں یہ میرا بھتیجا ہے۔ بحیرہ نے کہا، اور اس کا باپ؟ ابو طالب بولے، ابھی یہ ماں کے پیٹ ہی میں تھا کہ باپ کا انتقال ہو گیا۔ بحیرہ بولا، تم نے سچ کہا، تمہارا یہ بھتیجا ایک عظیم انسان ہوگا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ کر باواز بلند کہنے لگا، یہ سرکار دو عالم ہیں، یہ رب العالمین کے رسول ہیں، اللہ نے انہیں رحمت للعالمین بنا کر مبعوث فرمایا ہے۔ اہل قافلہ بحیرہ کی یہ باتیں سن کر حیرت و تعجب میں ڈوب گئے۔ قافلے میں سے ایک قریشی رئیس نے پوچھا، اے محترم بزرگ، آپ کو یہ کیسے معلوم ہوئی؟ بحیرہ نے جواب دیا، جب آپ لوگ آ رہے تھے تو میں دیکھ رہا تھا کہ تمام درخت اور پتھر ان کے سامنے سجدہ کر رہے تھے اور ایک بدلی ان کے سر پر سایہ کیے ہوئے تھی، اور جب قافلہ اس درخت کے نیچے براجمان ہوا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ تھے جہاں اس درخت کا سایہ ختم ہو جاتا ہے، تو اس درخت نے فوراً جھک کر آپ کے سر اقدس پر سایہ کر دیا۔ یہ خصوصیات صرف انبیاء کرام کو حاصل ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ میں انہیں مہر نبوت سے بھی پہچان سکتا ہوں، جو ان کے دونوں کندھوں کے درمیان ہوگی۔ ضیافت سے فارغ ہو کر بحیرہ نے ابو طالب سے درخواست کی کہ تم اپنے بھتیجے کو واپس لے جاؤ۔ خدا کی قسم، جس حد تک میں نے انہیں پہچان لیا ہے، اگر رومی یہودی انہیں دیکھیں گے تو علامات نبوت اور معجزات کی مدد سے انہیں پہچان کر ان کی جان کے پیچھے پڑ جائیں گے۔ یوں ابو طالب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر قافلہ کے ہمراہ مکہ مکرمہ واپس آ گئے۔ جدید سائنس کے تجربات اور تحقیقات سے یہ ثابت ہو چکا ہے کہ شجر اور حجر بھی شعور رکھتے ہیں۔ موجودہ جغرافی حدود کے مطابق یہ درخت اردن میں موجود ہے۔ حکومت اردن نے اس کے قریب حجاز سے شام کو جانے والی
اس تجارتی شاہراہ کے آثار بھی تلاش کر لیے ہیں اور اس درخت کی ڈاکومنٹری بھی بنائی جو ناظرین انٹرنیٹ پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس کی اہم نشانی یہ ہے کہ سینکڑوں میل تک لکودک تپتے صحرا میں اگا ہوا یہ تنہا درخت موجود ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بے حد و حساب درود و سلام کے نذرانے پیش کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔